Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadreen, sabse pehle hum aapko apne is channel mein khush aamdeed kehte hain. Aur inshaAllah, aaj ke sabak mein humne Surah At-Tur ka bakiya hissa ayat number 38 se inshaAllah aaj ke sabak ka aagaaz karenge. Nadreen, word to word padhenge, yani ek ek kalma karke aapko sikhayenge. Phir Hadr ki surat mein aapko iski mashq karwayenge. تو آئیے ناظرین آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين أم له البنات ولكم البنون آئیے کہ کلمہ کر کے سکھاتے ہیں أم لهم أم لهم سلم سلم أم لهم سلم يستمعون أم لهم سلم يستمعون فيه أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم فليأت مستمعهم بسلطان مبين فليأت مستمعهم بسلطان مبين أم له ال أم له البنات أم له البنات ولكم البنون أم له البنات ولكم البنون آئیے دوبارہ یہاں سے مشق کرتے ہیں حدر کی صورت میں أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون آئیے کہ کلمہ کر کے سکھاتے ہیں أم تسألهم
تَسْأَلُهُمْ أَمْ تَسْأَلُهُمْ أَجْرًا أَجْرًا أَمْ تَسْأَلُهُمْ أَجْرًا فَهُمْ مِمْ فَهُمْ مِمْ مَغْرَمٍ مَغْرَمٍ مُثْقَلُونَ فَهُمْ مِمْ مَغْرَمٍ مُثْقَلُونَ أَمْ تَسْأَلُهُمْ أَجْرًا فَهُمْ مِمْ مَغْرَمٍ مُثْقَلُونَ هُمُ الْغَيْبُ فَهُمْ يَكْتُبُونَ أَمْ يُرِيدُونَ كَيْدًا فَالَّذِينَ كَفَرُوا هُمُ الْمَكِيدُونَ هُمُ الْغَيْبُ غَيْبُ هُمُ الْغَيْبُ فَهُمْ هُمُ الْغَيْبُ فَهُمْ يَكْتُبُونَ هُمُ الْغَيْبُ فَهُمْ يَكْتُبُونَ أَمْ يُرِيدُونَ أَمْ يُرِيدُونَ كَيْدًا أَمْ يُرِيدُونَ كَيْدًا فَالَّذِينَ أَمْ يُرِيدُونَ كَيْدًا فَالَّذِينَ كَفَرُوا هُمُ الْمَكِيدُونَ آئیے دوبارہ مشق کرواتے ہیں حجر کی صورت میں. هُمُ الْغَيْبُ فَهُمْ يَكْتُبُونَ أَمْ يُرِيدُونَ كَيْدًا. ناظرین وقف کی صورت میں اس طرح پڑھیں گے اور ملا کر جب آپ پڑھیں گے تو كَيْدًا غنہ کریں گے اخفاء کے ساتھ. أَمْ يُرِيدُونَ كَيْدًا فَالَّذِينَ كَفَرُوا هُمُ الْمَكِيدُونَ أَمْ لَهُمْ إِلَهٌ غَيْرُ اللَّهِ سُبْحَانَ اللَّهِ عَمَّا يُشْرِكُونَ. آئیے کہ کلمہ کر کے پڑھتے ہیں. أَمْ
لَهُمْ لَهُمْ أَمْ لَهُمْ إِلَهٌ إِلَهٌ أَمْ لَهُمْ إِلَهٌ غَيْرُ غَيْرُ اللَّهِ اللَّهِ أَمْ لَهُمْ إِلَهٌ غَيْرُ اللَّهِ سُبْحَانَ سُبْحَانَ اللَّهِ اللَّهِ سُبْحَانَ اللَّهِ عَمَّا يُشْرِكُونَ يُشْرِكُونَ. آئیے ناظرین ایک مرتبہ یہاں سے دوبارہ آپ کو حدر کی صورت میں مشق کرواتے ہیں آپ کی آسانی کے لیے. أَمْ يُرِيدُونَ كَيْدًا فَالَّذِينَ كَفَرُوا هُمُ الْمَكِيدُونَ أَمْ لَهُمْ إِلَهٌ غَيْرُ اللَّهِ. وقف کی صورت میں ہا ساکن ہو جائے گا, پھر اسی طرح پڑھیں گے. سبحان اللہ عم ما يشركون. ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ناظرین ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے, ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے, لائک بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرا.